औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं बात करूँगा थोड़ा-सा ई-पेपर्स पे, टीवी चैनल्स और जो वेब टेलीविज़न्स हैं उसके ऊपर। सबसे पहले तो आपको समझना ज़रूरी है कि मीडिया की टाइप्स क्या हैं। मीडिया में एक न्यूज़ मीडिया है, एक सोशल मीडिया है और एक वेब मीडिया है। ये तीनों बड़े इम्पॉर्टेंट हैं। न्यूज़ मीडिया जो अमूमी तौर पे जो मैस मीडिया है, और मैस मीडिया में जो है जो टेलीविज़न चैनल्स हैं, नॉर्मली जिसमें अखबारात आ गए, जिसके अंदर जो है वो आपका टीवी चैनल्स आ गए, ये आपका सारे का सारा जो है ये न्यूज़ मीडिया है, जिसके ज़रिए जो मैस मीडिया के ज़रिए जो है आप न्यूज़ जो है वो दूसरों तक फैलाते हैं, पहुंचाते हैं और इसकी स्प्रेडिंग होती है। इसके बाद आ जाता है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया क्या है कि ये बुनियादी तौर पे यूज़र जनरेटेड होता है। इसमें आपको एक ख़ास महदूद किस्म की एक्सेस हासिल होती है। आप कंटेंट शेयर कर सकते हैं। आप एक न्यूज़ फीड होती है, उस न्यूज़ फीड के अंदर आप अपना शेयर कर सकते हैं। बिकॉज़ एवरीबॉडी इज़ अटेंशन सीकर, और अटेंशन सीकिंग के अंदर जो है आप कोई ना कोई चीज़, कोई ना कुछ आप अपलोड कर रहे होते हैं, कोई ना कोई आप इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे होते हैं। लेकिन वो आपको उसके ऊपर कितनी कंटेंट को के ऊपर आपकी एक्सेस के साथ-साथ जो है आपकी आपकी आप उसके ऊपर कितना कंट्रोल है, बुनियादी तौर पे ये डिटरमिन करता है कि सोशल मीडिया या वेब मीडिया। सोशल मीडिया के अंदर ये महदूद कंट्रोल होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपका अगर आप फेसबुक पे हैं, तो आप फेसबुक की अपनी सर्टेन लिमिटेशंस हैं जो आपको दी गई हो। आप उस पे तस्वीर अपलोड कर सकते हैं, लेकिन आप किसी और की तस्वीर किसी और के अकाउंट में जाके अपलोड नहीं कर सकते। आप उसके अंदर सर्टेन पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए कोई भी चीज़ जो है वो आप अपलोड करते हैं। आपके ऊपर कोई कदगन नहीं होती, आपके ऊपर कोई जो है वो उस तरह से वो नहीं आती। और एक फ़र्ज़ करें आपने अगर उनकी कम्युनिटी गाइडलाइंस की ख़िलाफ़ वर्जी कर रहे होते हैं, तो उस सूरत में जो है वो फेसबुक आपसे वो एक्सेस ले लेता है, आपका कंटेंट जो है वो ख़त्म कर देता है, आपको ड्रॉप कर देता है, या आपको ब्लॉक कर देता है, या आपको डिलीट कर देता है। लिहाजा उसमें सारा कंट्रोल जो है वो फेसबुक के पास होता है, आपके पास कंट्रोल नहीं होता, लिमिटेड कंट्रोल होता है। बट इसके ज़रिए जो है आप सोशलाइजेशन कर सकते हैं, आप कंटेंट मैनेजमेंट कर सकते हैं। अगर कोई और आपको अपना पासवर्ड और उसकी एक्सेस देता है, तो उस सूरत में अगर आपके पास किसी और की आईडी है या बाकी चीज़ें हैं। लिहाजा फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, चैट जो है, या यूट्यूब, विकिपीडिया, येल्प, फिर इस तरह जो है वो मुख्तलिफ पिंटरेस्ट है, इंडीड है, इसी तरह जो है डिफरेंट तरह के और भी कुछ ऐप्स हैं जो कि सोशल मीडिया में जो यूज़ हो रहे हैं, और जिसमें जो है जो आपको एक्सेस देते हैं, वहाँ पे जाके जो है अपना आप कंटेंट जो है वो जनरेट कर सकते हैं, आप सोशलाइजेशन कर सकते हैं, आप मुख्तलिफ लोगों से जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं, नेटवर्किंग कर सकते हैं, दोस्ती कर सकते हैं, अपनी बिज़नेस को स्प्रेड कर सकते हैं, बिज़नेस फैला सकते हैं, बिज़नेस को आप वहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हैं। लेकिन महदूदियत के साथ, आपको फुल्ली वहाँ पे वो नहीं होता। आप सर्टेन दोस्त बना सकते हैं, हर किसी को आप अप्रोच नहीं कर सकते। अगर बहुत ज़्यादा लोगों को करते हैं तो सम टाइम आपका आपका अकाउंट डिलीट हो सकता है, आपके अकाउंट के ऊपर जो है वो कोई भी स्ट्राइक आ सकती है। लिहाजा जो सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया जो है वो हर उसका जो भी ऐप डेवलप किया होता है, उस ऐप के पीछे जो लोग बैठे होते हैं, उन्होंने अपनी गाइडलाइंस बनाई होती हैं, अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए होते हैं, और जो यूज़र्स होते हैं उनको उनको फॉलो करना होता है एट एनी कॉस्ट। इसी तरह वेब मीडिया है। वेब मीडिया में वो साइट्स हैं जो मुख्तलिफ मीडिया हाउसेज ने बना रखी होती हैं। बुनियादी तौर पे आप देखें कि जितने न्यूज़ चैनल्स हैं, या इंटरटेनमेंट चैनल्स हैं, या मुख्तलिफ तरह के जो हैं जो कि वो वेब पे साइट्स पे जब उन्होंने .tv पे जाके जो है वो करते हैं, अपना वो बनाते हैं, अपना चैनल बनाते हैं या अपना कोई चीज़ बनाते हैं, तो उससे क्या होता है कि वो आप उसको वेब मीडिया जो है वो कहते हैं। फिर आप देखें कि इसके अंदर आपका कंट्रोल पूरा होता है, आपका जो कि सोशल मीडिया पर नहीं होता। वेब मीडिया पे आपका कंट्रोल होता है। आप
چاہیں آپ دوسروں کو ایکسیس دے سکتے ہیں، دوسروں کو جو ہے آپ اس کے اوپر اپنی مرضی کا کوئی بھی کانٹینٹ اپلوڈ کر سکتے ہیں، آپ کوئی بھی تصویر کوئی بھی ویڈیو آپ جو ہے وہ اپلوڈ کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ گائیڈ لائنز آپ کی اپنی ہوتی ہیں، دوسروں کی نہیں ہوتی ہیں، انٹل انلیس کہ آپ کوئی بھی ایسی اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز میں یا کوئی ایسی چیز جو کہ گورنمنٹ کے خلاف ہو، ریاست کے کسی آرگن کے خلاف ہو، یا کسی شخص کے بہت زیادہ خلاف ہو، اور وہ اس کے لیے اس کو بھی ڈاؤن کرنے کے لیے اس کو کورٹ کے اندر جانا پڑتا ہے، اور بہت ساری چیزیں جو ہے تب جا کے اسٹیٹ لیول پہ یا اس متعلقہ جو جن سے آپ نے ڈومین لی ہوئی ہے ان سے رابطہ کیا جاتا ہے، ریاست کرتی ہے، گورنمنٹ کرتی ہے، یا متعلقہ گورنمنٹ کے ذریعے کہہ کے جو ہے اس کو ڈاؤن کروایا جاتا ہے، یا فلٹرز کے ذریعے جو ہے وہ ویب سائٹ کو بند کر دیا جاتا ہے۔ ادروائز جو ہے وہ ویب سائٹ بند نہیں کی جا سکتی انٹل انلیس کہ آپ خود نہ چاہیں کہ ہم اس کو بند کرنا ہے۔ سو اس کے اوپر پورا کنٹرول آپ کا اپنا ہوتا ہے، آپ اس کے اوپر بلاگنگ کر سکتے ہیں، آپ اس کے اندر ویبینارز کر سکتے ہیں، آپ اس کے اندر جو ہے اپنا چینل نیوز پیپر وغیرہ کوئی بھی چیز جو بھی کانٹینٹ آپ چاہتے ہیں آپ اس کے اوپر جو ہے وہ اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ فلی آپ کا اپنا اختیار ہوتا ہے اپنے ویب میڈیا کے اوپر جو ہے۔ اسی طرح ای پیپرز جو ہیں وہ بھی ویب ٹی وی ویب میڈیا کے اندر جو ہے بڑے امپورٹنٹ ہیں۔ ای پیپرز جو الیکٹرانکلی مطلب کہ ایک آپ دیکھیں کہ جتنے نیوز پیپرز ہیں یہ پہلے تو چھپا کرتے تھے صرف کاغذ کے اوپر، اور اس کا پرنٹنگ مٹیریل جو ہے وہ آپ تک آتا تھا، پرنٹڈ شیپ میں آتے تھے، آپ اس کو پڑھتے تھے۔ لیکن اب جو ہے جو نیوز پیپرز ہیں، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سارے دنیا کے اندر جو ہے وہ انٹرنیٹ کے جو یوزرز ہیں وہ بڑی تیزی سے بڑھ چکے ہیں، لہٰذا بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اخبار خریدنے کی بجائے جو ہے وہ موبائل سے یا اپنے جو بھی لیپ ٹاپ سے یا جو بھی ان کے پاس سورس ہے اس کے ذریعے وہ الیکٹرانکلی جو ہے ڈیجیٹل جو ڈیوائسز ہیں ان ڈیوائسز کے ذریعے جو ہے وہ ایکسیس کرتے ہیں ان نیوز پیپرز کی سائٹس تک، جو کہ نیوز پیپر سم ٹائم نیوز پیپر پورے کا پورا اس کا ایک شارٹ جو ہے وہ اس کے اوپر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے، اور سم ٹائم یہ بھی بہت ساری سائٹس نے کر رکھا ہے کہ وہ باقاعدہ نیوز کو جو ہے وہ الگ الگ کر کے جو ہے اس کے اوپر نیشنل نیوز میں اس کو پورشن کیے ہوتے ہیں، نیشنل نیوز کا پورشن، انٹرنیشنل نیوز کا پورشن، پھر اسی طرح جو ہے وہ کامرس کا پورشن، پھر اس کے اندر انٹرٹینمنٹ کا پورشن، پھر اس کے اندر اسپورٹس کا پورشن، اس کے اندر جو ہے وہ مختلف ریجنل اور لوکل کا ایک پورشن، سٹی کا پورشن، تو ڈفرینٹ پورشن جو ہے اس میں ایڈ کر کے جو ہے اس میں وہ خبریں جو ہیں وہ باقاعدہ ان کی ایکسیس دی ہوتی ہے اور آپ اس خبر کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ الیکٹرانک پیپرز ان کو کہتے ہیں، الیکٹرانکلی جو ہے یہ اویلیبل ہوتے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر جو ہے۔ پھر اسی طرح ویب ٹی وی چینلز بھی جو ہیں وہ بھی آپ دیکھیں کہ ڈاٹ ٹی وی پر بنائے گئے وہ ٹی وی چینلز ہوتے ہیں جس کا جو کانٹینٹ ویژولی جو ہے وہ اپلوڈ کیا گیا ہوتا ہے۔ اب وہ ویژولی جو اپلوڈڈ کانٹینٹ ہے ویڈیوز کی صورت میں اس میں باقاعدہ انہوں نے اپنی ونڈو بنائی ہوتی ہے، باقاعدہ لائیو اسٹریمنگ دے رہے ہوتے ہیں، باقاعدہ اس کے اندر آرکائیو موجود ہوتا ہے، باقاعدہ انہوں نے بھی اسی طرح پورشن بنائے ہوتے ہیں۔ آپ کو سپورٹس پہ جائیں گے تو آپ کو سپورٹس کا آرکائیو بھی ملے گا، سپورٹس کی نیوز بھی ملے گی۔ پھر اسی طرح آپ جاتے ہیں انٹرٹینمنٹ بھی جاتے ہیں تو انٹرٹینمنٹ کی آپ کو خبریں اور ویڈیوز جو ہیں وہ وہاں پہ آرکائیو کی صورت میں پڑی ہوئی نظر آئیں گی۔ اور اسی طرح لائیو اسٹریمنگ کے لیے انہوں نے ایک ونڈو بیچ میں بنا دیتے ہیں، اس کے اوپر جو ہے وہ ان کی لائیو اسٹریمنگ بھی چل رہی ہوتی ہے۔ پاکستان کے اندر بہت سارے ویب ٹی وی چینل جو ہیں وہ اس وقت بن رہے ہیں، اور آنے والے وقت میں جو ہے چونکہ 5G کا زمانہ ہے اور ہم تو بڑے عرصے سے یہی کہہ رہے ہیں کہ ویب ٹی وی جو ہے وہ نہ صرف دنیا کا بلکہ پاکستان کا فیوچر بھی وہی ہے۔ ہو سکتا ہے سیٹلائٹ چینلز بھی رہیں، لیکن سیٹلائٹ چینل جو ہے وہ الٹیمیٹلی ایک مہنگا شوق ہے، اور ایک مہنگی ہوتی تو خبر ہی ہے، لیکن وہ خبر جو ہے آپ کو اگر ویب ٹی وی سے بھی مل رہی ہے اور ایک اور چینل سے بھی، اور سورس جو ہے وہ آپ کے پاس موبائل ہے یا آپ کا لیپ ٹاپ ہے یا آپ کا جو بھی آپ کے پاس جو ڈیوائس ہے، آپ اس ڈیوائس کے ذریعے جو ہے آپ ٹیپ شیپ کے ذریعے جو ہے اگر لے رہے ہیں تو بھی جو ہے وہ آتا آپ کے سامنے نظر ہی آنا ہے۔ تو لوگ جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کو نیوز ملے، وہ یہ چیز بھول جاتے ہیں کہ کون دے رہا ہے کیا دے رہا ہے، اب ان کو خبر سے جو ہے وہ زیادہ ان کا مطلب جو ہے وہ ہوتا ہے۔ سو ویب ٹی وی جو ہے وہ بھی بنیادی طور پہ جو ہے جو ویژول جو ہے اس کے ذریعے جو پیغامات، انفارمیشن اور نیوز جو پہنچ رہی ہوتی ہے، جو کہ ڈاٹ ٹی وی پہ بنائی گئی ویب سائٹس ہیں یا چینلز ہیں یا .com پر بنائے گئے چینلز ہیں، دونوں صورتوں میں جو ہے یہ آپ تک جو ہے وہ اپنا کانٹینٹ پہنچا رہے ہوتے ہیں۔ سو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔